रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह मेरा सीना खोल दे और मेरी ज़बान की गिरें खोल दे, ताकि आज जो पैगाम मैं अपने साथियों तक पहुंचाने जा रहा हूं वो आसानी से पहुंचा सकूं। आज बड़ी मज़ेदार जो है ना वो इंतहाई मुख्तसर जो है ना 2 सूरतें हैं। इंशाल्लाह हाफ एन आवर में हम इसको कवर कर कर सकेंगे। तो थोड़ा-सा जो है ना वो हम आप लोगों को वार्म अप करते हैं। ये बताएं जी, कहते हैं कि जो कुछ भी हो रहा है ना ये हमारी तकदीर में लिखा हुआ था। तो तकदीर जो है वो अल्लाह कहता है जी मैंने लोहे महफूज के अंदर जो है ना वो दर्ज की हुई है आप लोगों की। तो कोई ऐसी क्या चीजें हैं जो तकदीर को कुछ चेंज भी कर सकता है? क्या ख्यालात? एफर्ट्स आपकी आपकी एफर्ट्स या कह लें कि इंटेंशंस। दुआ डॉक्टर साहब। बिल्कुल सही, आप दोनों के जवाब दुरुस्त हैं। जो एक्शंस और जो दुआएं हैं ना आपकी इंटेंशंस के साथ, वो तकदीर के जो मामलात हैं उनको तब्दील भी कर सकते हैं। तो सूरह अल हदीद में देखें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो आपके सारे गमों का इलाज है ना वो तकदीर के ऊपर ईमान है। और आपको पता है तकदीर के ऊपर ईमान जो है वो हमारे ईमान का हिस्सा है। आयत नंबर 22-23 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कोई मुसीबत ऐसी नहीं है जो ज़मीन में या तुम्हारे अपने नफ्स पर नाज़िल होती हो और हमने उसको पैदा करने से पहले एक किताब में ना लिख रखा हो। ऐसा करना अल्लाह के लिए बहुत आसान है, ताकि जो कुछ भी नुकसान तुम्हें हो उस पर तुम दिल शिकस्ता ना हो, और जो कुछ अल्लाह तुम्हें अता फरमाए उस पर तुम फूल ना जाओ। तो जो भी हमारे साथ अच्छा या बुरा हमारी जिंदगियों में हो रहा है ना जी, वो अल्लाह ताला की रजा के मुताबिक हो रहा है, अल्लाह की लिखी हुई तकदीर के मुताबिक हो रहा है। अगर इस चीज पे हमारा ईमान पुख्ता हो जाए तो ये जो है ना हम गम ही सारे हमारे खत्म हो जाएंगे। ठीक है ना, अल्लाह ने गम का मुकम्मल इलाज बता दिया यहाँ पे हमें। तो चलें हम चलते हैं जी। ये हमारी जो है 57th चैप्टर है जी, और इसके 4 रकू हैं और 29 इसकी आयत हैं, लंबी लंबी आयत हैं इसकी। और ये गज़वा उहुद और सुलह हुदैबिया के दरमियान में किसी टाइम पे जो है ना ये वाली सूरत नाजिल हुई है। और हदीद जो है वो उसको उसका तर्जमा जो है वो लोहा है, लोहे को हदीद कहते हैं। इसका जो मेन थीम है, जो मेन टॉपिक है सूरत का, वो है ही सदका। तो पूरे का है ना जी, अगर आप ओवरव्यू अगर इस सूरत पे नजर दौड़ाएं तो यही एक टॉपिक आपको डोमिनेट होता हुआ नजर आएगा। तो उसकी तरफ हम जाते हैं कि सदके के हवाले से क्या कहा गया जी इस सूरत के अंदर। सबसे पहले तो अल्लाह कह रहे हैं कि जो भी दौलत तुम्हारे पास है, ईमान लाओ अल्लाह और उसके रसूल पर और खर्च करो उन चीजों में से जिन पर उसने तुमको खलीफा बनाया है। जो लोग तुम में से ईमान लाएंगे और माल खर्च करेंगे उनके लिए बड़ा अजर है। फिर अल्लाह फरमा रहे हैं कि ये मैंने तुम्हें बता दिया है, इसके बावजूद क्या रीजन है कि तुम लोग अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करते? आखिर क्या वजह है? एक तो देख लें इसका सिचुएशनल मीनिंग है। ये जो सारी इंस्पिरेशन दी जा रही है, जैसे मैंने आपको बताया कि ये गज़वा उहुद और सुलह हुदैबिया के दरमियान ये वो वाला टाइम था जिसमें कि अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए, जिहाद करने के लिए पैसे की बहुत ज़रूरत थी। और मुसलमानों को इंस्पिरेशन दी जा रही है कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करें, जिहाद के रास्ते में खर्च करें। और दूसरा, इसका जो यूनिवर्सल मीनिंग है हम सब लोगों के लिए, वो यही है कि सदका खैरात के हवाले से वो रहती दुनिया तक यही है कि आखिर क्या वजह है कि तुम अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते। हालांकि जमीन और आसमानों की मिरास अल्लाह के, जो जो कुछ भी खजाने हैं इस जमीन और आसमान में, वो अल्लाह ही के लिए हैं। फिर अल्लाह ये कह रहे हैं जी कि जो ईमान बिल गैब की बुनियाद पे अल्लाह के रास्ते में खर्च करेगा ना, उसका रिवॉर्ड उससे उसके मुकाबले में ज्यादा है जिसने के फतूहात देख ली, मुसलमान विन कर रहे हैं, मुसलमान जीत रहे हैं, गालिब आ रहे हैं, उसके बाद जो स्पेंड करेगा उसके मुकाबले में जिसने गायबाना तौर पे अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान लाते हुए खर्च किया, उसका रिवार्ड ज्यादा होगा। तुम में से जो लोग फतह के बाद खर्च और जिहाद करेंगे वो कभी उन लोगों के बराबर नहीं हो सकते जिन्होंने फतह से पहले खर्च और जिहाद किया। उनका दर्जा बाद में खर्च और जिहाद करने वालों से बढ़कर है, अगरचे अल्लाह ने दोनों ही से अच्छे वादे फरमाए हैं। तो ये कुछ लोग जो थे
وہ دیکھیں نا اب ایک تو مسلمان ڈومیننٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہے تھے مدینہ میں ہجرت کرنے کے بعد، تو مسلمانوں کی فتح کو دیکھتے ہوئے پھر لوگوں نے اس راستے میں جو ہے نا وہ انویسٹ کرنا شروع کر دیا اور سپینڈ کرنا شروع کر دیا جہاد کے لیے یا جو بھی ہے. اور کچھ لوگ دیکھیں نا حضرت ابو بکر صدیق جیسے لوگ ہیں، حضرت عمر فاروق جیسے لوگ ہیں، جنہوں نے نتائج کی پرواہ کیے بغیر کہ کل کیا ہونے والا ہے، انہوں نے اللہ کے راستے میں سب کچھ انویسٹ کر دیا. تو ان دو گروہوں کا جو ہے وہ کمپیریزن کیا جا رہا ہے. اور یونیورسل میننگ بھی ہم ساروں کے لیے یہی ہے کہ ہم اللہ اور اللہ کی ذات پر ایمان رکھتے ہوئے اللہ کے راستے میں سپینڈ کر دیں، اس کے بعد اس کا اجر جو ہے وہ اللہ کی ذات دے گی. تو اب یہ جو ہے یہ سب سے بڑا جو ہے نا لون ہے جو اللہ کو ہم نے دینا ہے. کون ہے جو اللہ کو قرض دے، اچھا قرض، تاکہ اللہ اسے کئی گنا بڑھا کر واپس کرے، اور اس کے لیے بہترین اجر ہے اس دن جب کہ تم مومن مردوں اور عورتوں کو دیکھو گے کہ ان کا نور ان کے آگے آگے چل رہا ہے. تو یہ جو ہے نا جی یہاں پہ جو اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات ہے اس کو اللہ کو قرض دینے کے برابر جو ہے نا قرار دیا جا رہا ہے یہاں پہ دوسرے الفاظ میں. تو اس کی جب یہ والی آیات نازل ہوئی نا تو حضرت ابو دہدہ جو انصاری رحمت اللہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، انہوں نے ان آیات کو دیکھتے ہوئے ان کا ایک بہت بڑا باغ تھا، وہ سارے کا سارا جو ہے نا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ انہوں نے رکھ کے کہا جی کہ یہ سارا کچھ میں آج اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کرتا ہوں. اور جب وہ گھر گئے اپنی بیوی کو یہ بتایا کہ میں آج بہت بڑا فائدہ مند سودا کر آیا ہوں کہ میرے پاس جو باغ تھا نا وہ میں نے اللہ کو قرضہ دے دیا. تو ان کی بیوی بڑی خوشی سے جو ہے نا وہ اپنے گھر سے نکلی اور سارا کچھ چھوڑ کے وہ لوگ وہاں سے وہ چلے گئے. اب اللہ کہہ رہا ہے کہ جب تم میرے راستے میں انویسٹ کرو گے تو اس کا ریوارڈ بہت زیادہ ملے گا. مردوں اور عورتوں میں سے جو لوگ صدقات دینے والے ہیں اور جنہوں نے اللہ کو قرض حسن دیا ہے ان کو یقیناً کئی گنا بڑھا کر دیا جائے گا اور ان کے لیے بہترین اجر ہے. تو یہ پورے کے پورے میں نے جیسے عرض کیا کہ اس صورت کا مین جو ہے ہمیں اللہ کے راستے میں سپینڈ کرنے کی ترغیب دی جا رہی ہے. تو اس کو ہمیں ذہن میں بٹھا لینا چاہیے کہ جب بھی ہم اللہ کے راستے میں سپینڈ کر رہے ہیں ہماری دولت کم نہیں ہوگی. اللہ بڑا غیرت والا ہے، وہ ہماری دولت بڑھائے گا، اللہ نے وعدہ کر دیا ہے. تو کچھ چھوٹے چھوٹے کچھ اور ٹاپکس ہیں اس صورت میں، ان کو ہم کوئکلی ٹچ کر لیتے ہیں. جی اللہ نے کہا جی اس دنیا میں لوگ جو ہے نا وہ دو طرح کے کمپٹیشنز رن کر رہے ہیں. پہلی طرح کا کمپٹیشن کیا ہے جی؟ وہ یہ دنیاوی کمپٹیشن کے خوب جان لو کہ یہ دنیا کی زندگی اس کے سوا کچھ نہیں کہ ایک کھیل اور دل لگی اور ظاہری ٹیپ ٹاپ اور تمہارا آپس میں ایک دوسرے پر فخر جتانا اور مال و اولاد میں ایک دوسرے سے بڑھ جانے کی کوشش کرنا ہے. اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک بارش ہو گئی تو اس سے پیدا ہونے والی نباتات کو دیکھ کر جو ہے نا وہ دوسری چیزیں بھی آ گئیں. تو اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو دنیاوی مال و دولت ہے، ہم گاڑیاں اور سارا جو ٹیپ ٹاپ کرتے ہیں، یہ جو ہے نا دس از دا فیک کمپٹیشن. یہ صحیح جو ہے نا وہ تم لوگوں کا مقابلہ نہیں ہے. اصل کمپٹیشن جو ہے نا اللہ نے کہا ہے کہ وہ یہ ہے کہ دوڑو اور ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو اپنے رب کی مغفرت اور اس جنت کی طرف جس کی وسعت آسمان و زمین جیسی ہے. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر صحیح کمپٹیشن تم لوگوں نے اگر لڑنا ہے اور کرنا ہے اس دنیا کے اندر تو وہ یہ ہے کہ اپنے ایمان کو بڑھاؤ، اس میں ایک دوسرے سے بڑھنے کی کوشش کرو اور اللہ کی مغفرت جو ہے نا وہ طلب کرنے میں ایک دوسرے سے بڑھنے کی کوشش کرو. دس از دا ریئل کمپٹیشن. اس صورت میں پھر اللہ تعالیٰ نے کائنات کی جو تخلیق ہے اس کا حوالہ دیا ہے کہ میں نے 6 دنوں میں جو ہے نا اس پوری کائنات کو میں نے تخلیق کیا ہے. اچھا جی تنہائی کا علاج، یہ دیکھیں نا لوگ کہتے ہیں جی ہم تنہا بیٹھے ہیں، جی کووڈ ہو گیا، گھروں میں لاک ڈاؤن ہو گئی. تو اللہ نے یہاں پہ نا اس صورت کے اندر تنہائی کا علاج بھی بتا دیا ہے. اللہ کہتا ہے کہ وہ تمہارے ساتھ ہے جہاں بھی تم ہو، کہ یعنی کہ میں اللہ کی جو ذات ہے نا وہ ہر وقت ہمارے ساتھ ہے. جو کام بھی تم کرتے ہو اسے وہ دیکھ رہا ہے. وہی زمین اور آسمان کی بادشاہی کا مالک ہے اور تمام معاملات فیصلے کے لیے اسی کی طرف رجوع کیے جاتے ہیں. وہی رات کو دن میں اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے اور دلوں کے چھپے ہوئے راز تک جانتا ہے. تو یہ دیکھیں جی اگر اس چیز پہ ہمارا ایمان مضبوط ہو جائے
اور ہم یہ احساس اپنے اندر پیدا کر لیں کہ اللہ کی ذات ہر وقت ہمارے ساتھ ہے، تو ساری کی ساری تنہائیاں جو ہے نا ہم لوگوں کی وہ ختم ہو جائیں گی۔ اچھا جی، موقع پرست و شکی لوگ آپ کو پتہ ہے ہر جگہ پائے جاتے ہیں، ہمارے آس پاس بھی پائے جاتے ہیں۔ تو وہ یہ ہے جی کہ ہاں، مگر تم نے اپنے آپ کو خود فتنے میں ڈالا، موقع پرستی کی، شک میں پڑے رہے اور جھوٹی توقعات تمہیں فریب دیتی رہیں، یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آ گیا اور آخر وقت تک وہ بڑا دھوکے باز یعنی کہ شیطان تمہیں اللہ کے معاملے میں دھوکہ دیتا رہا۔ تو یہ جناب اللہ نے جو موقع پرست اور شکی لوگ ہیں نا، شک جو اللہ کے اوپر شک کرتے ہیں اور ایمان نہیں لے کے آتے اور موقع پرستی کا مظاہرہ کرتے ہیں، یہاں پہ پھر اس کا ایک سچویشنل میننگ ہے ان منافقین کے حوالے سے جو مسلمانوں کے ساتھ تھے، اور ایک اس کا یونیورسل میننگ ہے کہ ہمارے آس پاس بھی جتنے موقع پرست اور شکی لوگ ہیں نا، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں ان کو جو ہے نا سزا دوں گا۔ اچھا جی، یہ بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے کہ ہم نے اصل میں پرابلم یہ ہوا ہے کہ آج جو ہے نا ہمارے دل بڑے سخت ہو چکے ہیں، ان کو نرم کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اس حوالے سے دیکھیں نا، اللہ کہہ رہا ہے کہ کیا ایمان لانے والوں کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر سے پگھلیں اور اس کے نازل کردہ حق کے آگے جھکیں اور وہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں جنہیں پہلے کتاب دی گئی تھی، پھر ایک لمبی مدت ان پر گزر گئی تو ان کے دل سخت ہو گئے اور آج ان میں سے اکثر فاسق بنے ہوئے۔ تو یہ جو ہمارے دلوں کے اندر سختی پیدا ہو گئی ہے نا، وہ اس کو ہم نے ختم کرنا ہے اور نرمی پیدا کرنی ہے، تاکہ جب بھی اللہ کا ذکر ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو، تو آپ کے دل پگھلنے لگ جائیں اللہ کی محبت سے، اللہ کے رسول کی محبت سے۔ تو یہ بڑا ایک زبردست پیرامیٹر ہے خود کو اسیس کرنے کے لیے کہ ہمارے ایمان کی حالت کیا ہے۔ اور اب اس کو کیسے ہم نرم کریں گے، وہ بھی اللہ نے سلوشن بتا دیا ہے کہ اس کو انجیل عطا کی، اور جن لوگوں نے اس کی پیروی اختیار کی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے کہ جن لوگوں نے اس کی پیروی اختیار کی ان کے دلوں میں ہم نے ترس اور رحم ڈال دیا۔ تو ایک تو وہ یہاں پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ریفرنس دیا جا رہا ہے، دوسرا یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر دلوں کو نرم کرنا ہے تو اللہ کی جو کتاب ہے نا، اس کے اوپر ہم پیروی جب اختیار کریں گے، اللہ کی کتاب کو جب انڈرسٹینڈ کر کے اس پر عمل کرنا ہم شروع کر دیں گے، تو ہمارے دل نرم ہونے شروع ہو جائیں گے اور خود بخود اللہ کی طرف مائل ہونے شروع ہو جائیں گے اور ہمارے ایمان کے درجات بڑھنے شروع ہو جائیں گے۔ تو یہ ایک بڑا زبردست جو ہے وہ ایشو بھی ہے، اور یہ تقریباً 99% جو ہمارے آج مسلم پاپولیشن ہے، ہمارے دلوں کو سخت کر دیا گیا ہے، کیونکہ اللہ کی یاد ہی نہیں ہے، اللہ کا جو اللہ کی کتاب ہے اس کی پیروی نہیں ہے، اس کی انڈرسٹینڈنگ ہی نہیں ہے، تو دل جو ہے نا وہ سخت ہو چکے ہیں۔ غرور کے حوالے سے جی کہ اللہ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا جو اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتے ہیں اور فخر جتاتے ہیں۔ جو بھی غرور کرے گا جی، اللہ کہہ رہا ہے جی میں اس کو جو ہے نا وہ برباد کر دوں گا، میں اس کو پسند نہیں کرتا۔ کنجوسی کے حوالے سے جی کہ جو بخل کرتے ہیں اور دوسروں کو اکساتے ہیں، یہ اللہ کو پسند نہیں ہے، اور اس کا میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ سب سے پہلا پیرامیٹر یہ ہے اپنے آپ کو ہم سب کو اسیس کرنے کا۔ ہم دیکھیں کہ ہمیں اپنے گھر والوں پر اور اپنے خاندان پر، اپنے بہن بھائیوں پر، اپنے والدین پر خرچ کرتے ہوئے کیسا محسوس ہوتا ہے۔ اگر ہم اس کو بھی اپنے لیے مشکل محسوس کرتے ہیں تو پھر میرا خیال ہے ہمارے اندر بخل کی بیماری کسی نہ کسی لیول پہ پائی جاتی ہے۔ اچھا جی، کیا خیال ہے یہ لوہا جو ہے اللہ نے بنایا کیوں ہے؟ کو بندہ مائک انمیوٹ کر کے بتائے۔ سعید بھائی، سہیل بھائی، اگر جاگ رہے ہیں، سو نہیں گئے آپ لوگ تو۔ ماجد بھائی، جی ڈاکٹر صاحب، اللہ کی یہ بہت بڑی نعمت ہے، تو اس سے جو ہے آپ جیسا کہ سب کو ہی پتا ہے کہ a lot of things can be made from it، تو اس پوائنٹ آف ویو سے اللہ تعالیٰ نے جیسے بہت ساری نعمتوں کا قرآن میں ذکر کیا ہے، سو دس از ون آف اٹ۔ بالکل جی، بالکل۔ اللہ نے کہا ہے جی کہ لوہا میں نے اس لیے اتارا جس میں زور ہے، لوگوں کے لیے منافع ہے۔ یہ اس لیے کیا گیا کہ اللہ کو معلوم ہو جائے کہ کون اس کو دیکھے بغیر اس کی اور اس کے رسولوں کی مدد کرتا ہے۔ یقیناً اللہ بڑی قوت والا اور زبردست ہے۔ تو دیکھیں نا جی، دنیا میں جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں، کوئی بھی جنگ لوہے کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ تو جس نے بھی اللہ اور اللہ کے رسول کی مدد کی ہے، وہ لوہے کی مدد سے کی ہے نا،
کیونکہ تلوار چاہیے یا تیر چاہیے یا بندوقیں چاہیے ہیں یا آپ کو راکٹ چاہیے, جو کچھ بھی ہے اس میں لوہا تو آپ کو چاہیے نا. تو اللہ کہہ رہا ہے جی میں نے لوہا اتارا اس لیے کہ میں لوگوں کو اس کے ذریعے سے بھی ایگزامن کر کے دیکھوں گا, ان کا ایگزامینیشن لوں گا کہ وہ میری اور میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یا ان کے راستے میں مسلمانوں کی مدد کرتے ہیں یا نہیں کرتے. دس از ون آف دا میجر پرپز. اللہ نے کہا جی میں نے لوہے کی نعمت دی ہے تم لوگوں کو. باقی منافع تو ہے ہی ہے اس میں, آپ اس سے جو چیزیں بھی بناتے ہیں, گاڑیاں بنائیں, جو بھی پروڈکٹس بنائیں, اس سے آپ کو منافع ملے گا, اس سے فائدہ آپ کو ملے گا. اچھا جی, رہبانیت کا ہے کوئی کانسیپٹ اسلام کے اندر جی کہ آپ جنگلوں میں نکل جائیں, شادی نہ کریں, بچے نہ پیدا کریں, آپ ننز بن جائیں, ٹھیک ہے نا, تو اس کا ہے کوئی اسلام کے اندر ہے اس قسم کا کوئی کانسیپٹ؟ میرا نہیں خیال ہے کوئی. صحیح بھی, بڑی کم آواز آ رہی, تھوڑا اونچا بولیں. میرا نہیں خیال جناب کوئی کانسیپٹ ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. تو دیکھیں جی اسلام کے اندر جو ہے نا جی رہبانیت کو کوئی جگہ نہیں ہے, کوئی اس کا جو ہے نا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے, اور رہبانیت انہوں نے خود ایجاد کر لی. ہم نے اسے, یہ عیسائیوں کی بات کی جا رہی ہے, ٹھیک ہے نا, یہ جو پریسٹ اور ننز اور یہ سارے ہیں, ہم نے اسے ان پر فرض نہیں کیا تھا, مگر اللہ کی خوشنودی کی طلب میں انہوں نے آپ ہی یہ بدعت, خود ہی یہ چیز جو ہے نا انہوں نے ایجاد کر لی. اور ایجاد کرنے کے بعد حالت یہ ہے کہ پھر اس کی پابندی کرنے کا جو حق تھا وہ بھی ادا نہ کیا. تو جیسے کہ پہلے ہم ایک ٹاپک ڈسکس کر چکے ہیں اپنی پچھلی پریزنٹیشنز کے اندر کہ اگر آپ نے اس مقام پہ پہنچنا ہے جو ایمان کا ہائیسٹ لیول ہے, جو اللہ نے بتایا ہے کہ بھائی ہتھ کارول تے دل یارول, کہ آپ جو بھی کام کر رہے ہیں نا اس کائنات کے اندر, جو بھی آپ نے کام کرنا ہے وہ کرتے رہیں, لیکن آپ اللہ کی طرف آپ کا دھیان رہے, آپ کا لنک اللہ کے ساتھ کنیکٹڈ رہے. وہ مقام آپ پا ہی تب سکتے ہیں جبکہ آپ دنیاوی سارے کام کریں, آپ شادی بھی کریں, بچے بھی کریں, کاروبار بھی کریں, بزنس بھی کریں. تو اس لیے رہبانیت کو جو ہے وہ اسلام کے اندر ڈسکریج کیا گیا, اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو یہ میں نے لکھا ہے جی کرسچینز کے اندر جو یہ جو ہے نا رہبانیت بڑا انہوں نے بڑے اسٹرانگ بنائے ہوئے ہیں فرقے, یہ اپنے آپ کو ٹارچر بھی کرتے ہیں, یہ جو ہے نا وہ شادیاں نہیں کرتے, ننز بن جاتے ہیں, بچے پیدا نہیں کرتے, اور اس کی پوری ایک تاریخ ہے, بڑا انٹرسٹنگ ہے, اس کو پڑھیں تو پتہ چلتا ہے. اور اس کے نتیجے میں پھر یہ لوگ کیا ہوتے ہیں جی, بڑے چڑچڑے اور سائیکولوجیکل پیشنٹس بن جاتے ہیں اور بڑے بڑے مظالم بھی اٹھاتے ہیں یہ لوگ. یہ جو ایکسٹریمزم جو لیبل تو کر دیتے ہیں یہ مسلمانوں کو, لیکن یہ ایکسٹریمزم کا جو کانسیپٹ ہے, یہ اگر آپ کرسچینز کو دیکھیں, جو ان کے ننز اور یہ چرچ کے اندر جو پادری ہیں جو شادیاں نہیں کرتے ہوئے سارا کچھ ہے, یہ ایکسٹریمزم کا کانسیپٹ وہاں سے نکلا ہے بیسیکلی. اچھا جی, قیامت والا دن جی آپ کو روشنی کی ضرورت پڑے گی. تو اللہ نے کیونکہ بڑا ہی تاریک راستہ ہوگا, پل صراط سے آپ گزر رہے ہوں گے, تو اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, اللہ سے ڈرو اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ. اللہ تمہیں اپنی رحمت کا دوہرا حصہ عطا فرمائے گا اور تمہیں وہ نور بخشے گا جس کی روشنی میں تم چلو گے. تو یہ سر ہمارا جو ہے پہلا سبجیکٹ ختم ہوا. ہم چلتے ہیں جی اپنے دوسرے سبجیکٹ, دوسرے چیپٹر کی طرف. آپ لوگوں کو یہ دوسری سکرین نظر آ رہی ہے جی سورہ المجادلہ کی؟ جی بالکل آ رہی ہے. اچھا سر, یہ بتائیں کہ کوئی بندہ اپنا مائک انمیوٹ کر کے, یہ زہار کیا چیز ہے؟ زہار ایک بڑا جو ہے نا ایک ٹرمنالوجی یا ایک رسم تھی جو ہوتی تھی اس زمانہ جاہلیت کے اندر. جی ڈاکٹر صاحب جی ماجد بھائی, اس میں زہار میں یہ کرتے تھے کہ زمانہ جاہلیت میں کہ وہ کہتے تھے بیوی کو کہ تمہاری جو پیٹھ ہے وہ میری ماں کی طرح ہے. اٹ مینس تم جیسے ماں میرے پہ حرام ہے, تم بھی حرام. جی بالکل بالکل ماجد بھائی. تو یہ زہار کا ایک بڑا کانسیپٹ تھا جی اس زمانے میں, اور اس کو میں آگے جا کے انفولڈ کرتا ہوں کیونکہ اس سورت کا جو ایک مین سبجیکٹ ہے وہ یہی ہے. تو یہ 58 چیپٹر ہے, اس کے 3 رکوع ہیں, چھوٹی سی سورت ہے, 22 اس کی ورسز ہیں, اور یہ تقریباً 5واں جو سال ہے ہجرت کا, اس میں یہ سورت نازل ہوئی ہے. اور یہ وہ والا ٹائم ہے جس میں آپ کو پتہ ہے کہ جو اسلامی معاشرہ ہے اس کی تشکیل کی جا رہی ہے, ان کو مختلف چیزوں کی تعلیم دی جا رہی ہے, اور جو ان کے اندر مختلف برائیاں ہیں ان کو سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے ختم کیا جا رہا ہے. اور جو اس سورت کا نام ہے المجادلہ, مجادلہ کا جو مطلب ہے وہ بحث و تکرار سے نکلا ہے. اچھا جی, اس کے جو مین ٹاپکس ہیں وہ 2 ہی ہیں.
छोटी सी सूरत है। एक तो ये है जी पावर ऑफ अ वुमेन, और दूसरा है जी मुनाफिक के हवाले से, मुनाफिकीन के हवाले से। तो ये बताएं जी कि अगर हम कहें जी कि कोई औरत बड़ी ताकतवर है, तो क्या मतलब उसके अंदर कितनी ताकत है? वो किसको आप कहेंगे कि ये फलां औरत जो है ना वो दुनिया की ताकतवर तरीन औरत है? क्या क्राइटेरिया आपके जहन में? क्या समझते हैं कि भाई वो कोई बड़े हैवी वेट्स लिफ्ट कर रही होगी, या मतलब आप कहते हैं जी कि वो अपनी मर्जी का ड्रेस पहन सके, या आप समझते हैं जी कि अपनी मर्जी से वो शादी कर सके तब वो पावरफुल होगी, या आप ये समझते हैं जी कि अपनी मर्जी की जिंदगी बसर कर सके, जो चाहे वो कर सके, ये पावरफुल होने की अलामत है? आपके जहन में क्या कॉन्सेप्ट है? को बंदा अनम्यूट करके अपने ख्याल शेयर करे जी। हम किसे कहेंगे कि शी इज द मोस्ट पावरफुल वुमेन इन द वर्ल्ड क्योंकि जी वो ये कर सकती है? सो गए हैं सारे यार, कोई जवाब ही नहीं दे रहा। जी डॉक्टर साहब, मेरा ख्याल है कि इट डिपेंड्स ऑन द कॉन्टेक्स्ट। तो माशाल्लाह आपका जो कॉन्टेक्स्ट है वो सूरत से रिलेटेड लग रहा है। जी। तो उसमें यही हो सकता है कि यानी एक तो उसके जो हस्बैंड है उसके साथ हो और उसकी औलाद खास तौर पे बॉयज हों, सो शी माइट बी कंसीडर्ड एज पावरफुल इफ दैट इज द कॉन्टेक्स्ट। जी सईद भाई, आप क्या कहते हैं? सुहेल भाई, सईद भाई? बिल्कुल सही है। तो फैमिली के हवाले से आप कह रहे हैं पावरफुल हो। एक जनरल बताएं जी आप। मैं कहता हूँ आप कोई जनरल कॉन्सेप्ट देंगे, फलां औरत जी दुनिया की ताकतवर तरीन औरत है, क्या क्राइटेरिया आपका? आप कैसे कहेंगे कि वो ताकतवर तरीन है? नहीं, उसकी फैमिली में स्टैंडिंग को अगर उसको देखते हुए पावरफुल होगी अपनी फैमिली में। जी ठीक है जी, आगे चलते हैं जी। मेरा ख्याल है कि द मोस्ट पावरफुल वुमेन जो है इस वर्ल्ड के अंदर वो हो सकती है जो आसमानों को हिला के रख दे, जो आसमानों को हिला दे। शी विल बी द मोस्ट पावरफुल लेडी। और हम ऐसी ही एक ताकतवर तरीन औरत का जो है ना जिक्र करने जा रहे हैं, जिनका नाम था हजरत खौला रजी अल्लाह ताला अन्हा। तो अब ये पहले आप ये आयत पढ़ लेते हैं, आयत नंबर 1 से 4। उसके बाद मैं इसकी थोड़ी सी डिटेल आपको बताता हूं, तो आपको आइडिया होगा जी कि ऐसी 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 खवातीन इस्लाम के अंदर गुजरी हैं और मौजूद हैं जिनके कलेजे इतने बड़े हैं जी कि उन्होंने आसमानों को और अर्श को हिला के रख दिया। तो ये जो हजरत खौला रजी अल्लाह ताला अन्हा हैं जी, वो उनके हस्बैंड ने उन्हें जिहार कर दिया। उनके हस्बैंड ने उन्हें कहा जी कि तुम आज से मेरे लिए हराम। और ये जिहार जो था ना जी, उस जमाने की रस्म ये थी, एक तो होता है ना तलाक करके आपने औरत को रुखसत कर दिया कि वो आगे भी मैरी कर सकती है, और आपने उसे फारिग कर दिया। आपने अगर किसी को बहुत ज्यादा तंग करना होता था अपनी बीवी को, तो आप उसको जिहार कर देते थे। आप कहते थे जी कि तुम मेरे लिए हराम हो आज से। तो अब उसका मतलब ये था कि ना तो उसकी तलाक हुई, ना वो आपके साथ जो है वो रह सकती है उस करंट शोहर के साथ। तो ये एक बड़ी ही टॉर्चरस सिचुएशन होती थी। किसी को इंतहाई टॉर्चर अगर करना होता था तो उसको कहा जाता था जी कि मैं अपनी बीवी को मैंने जिहार कर दिया, या अपनी बीवी को कहा जी मैंने जिहार किया तुम्हारे साथ। ठीक है ना? तो अब ये हजरत खौला रजी अल्लाह ताला अन्हा जो है, उनके शौहर ने उन्हें कहा जी कि आज से तुम जो है ना मेरी माँ की तरह हो। तो अब उन पे ये वाला कानून लागू हो गया, और वो ये बड़ी उनके लिए जो है ना खौफनाक सिचुएशन थी। वो अपनी ये सिचुएशन लेके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई हैं कि जी मेरा तो पूरा घर और बच्चे जो हैं वो तबाह बर्बाद हो जाएंगे, तो आप मुझे बताएं जी मेरे लिए क्या हुक्म है। तो इस सूरत हाल के अंदर अल्लाह ने जो है ना वो अर्श से वही उतारी है, और उसमें जिहार का ये जो रस्म चली आ रही थी इसको खत्म करके बताया है जी कि ये जो बीवी है वो तुम्हारी बीवी रहती है, वो तुम्हारी माँ नहीं बन सकती। माँ वही होती है जिसने तुमको जन्म दिया है। अलबत्ता जो ये अमल करेगा उसके लिए अल्लाह ताला ने कफारा बता दिया है इस सूरत के अंदर। तो कहने का मकसद ये है जी कि इस उस औरत की ताकत देखें, ईमान की हालत देखें कि अर्श को हिला दिया है। ये आम एक मुआशरे की औरत है। देखिए ना, उम्महातुल मोमिनीन के हवाले से तो बहुत सारे रेफरेंसेस हैं कुरान के अंदर, लेकिन ये एक आम मुआशरे की औरत का मकाम चेक कर लें कि सिर्फ उसकी खातिर आसमानों से वही उतरी है। तो अल्लाह ताला देखें जी आयत नंबर 1 से 4 के अंदर क्या फरमा रहे हैं। अल्लाह ने सुन ली उस औरत की बात जो अपने शौहर के मामले में तुमसे तकरार कर रही है और अल्लाह से फरियाद किए जाती है। अल्लाह तुम दोनों की गुफ्तगू सुन रहा है, वो सब कुछ सुनने और देखने वाला है। तुम में से जो लोग अपनी बीवियों से जिहार करते हैं
उनकी बीवियां उनकी माएँ नहीं है, उनकी माएँ तो वही हैं जिन्होंने उनको जना है। ये लोग एक सख्त नापसंदीदा और झूठी बात कहते हैं, और हकीकत यह है कि अल्लाह बड़ा माफ करने वाला और दरगुजर फरमाने वाला है। जो लोग अपनी बीवियों से जिहार करें फिर अपनी उस बात से रुजू करें जो भी उन्होंने कही थी, तो कबल इसके कि दोनों एक दूसरे को हाथ लगाएं, एक गुलाम आजाद करना होगा। इससे तुमको नसीहत की जाती है जो कुछ तुम करते हो। अल्लाह उससे बाखबर है। जो शख्स गुलाम ना पाए वो 2 महीने के पै दर पै रोजे रखे कबल इसके के दोनों एक दूसरे को हाथ लगाएं, और जो इस पर भी कादर ना हो वो 60 मस्कीनों को खाना खिलाए। तो ये जी जिहार का एक तो देखें अल्लाह ने यहाँ पे सोल्यूशन कर दिया, और दूसरा उसका कफारा भी बता दिया है। और रोजों के हवाले से उलमाए कराम की जो राय ये है जी कि ये आपको कंसेक्टिव 60 डेज के लिए रखने पड़ेंगे। अगर आपने 59 डेज के बाद 60वां रोजा नहीं रखा तो फिर आपको जीरो से दोबारा स्टार्ट करना पड़ेगा। मेजॉरिटी की राय यही है। अब ये वाली पावर आप कैसे हासिल कर सकते हैं जी? ये वही वाली बात है जो पहले हमने डिस्कस की, वो अल्लाह के जिक्र और अल्लाह के साथ जो लिंक है। आप अपने कलेजों को, अपने दिल को नरम करें, जो हमने पहले बात की है, तो उसके बाद आप ये मकाम हासिल कर सकते हैं, और इसका कोई और रास्ता नहीं है। आप कहें जी मैं शॉर्ट स्कर्ट्स पहन के ये पावर हासिल कर सकता हूँ, या अपनी मर्जी की शादी करके मैं ये पावर हासिल कर सकती हूँ, या अपनी मर्जी का लिबास पहन के मैं ये पावर हासिल कर सकती हूँ, तो फिर आप भूल जाएं, फिर ये पावर आप कभी हासिल नहीं कर सकती। दूसरा टॉपिक जो है जी वो हमारा मुनाफिकीन के हवाले से है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या तुमको खबर नहीं है कि जमीन और आसमानों की हर चीज का इल्म अल्लाह को है। कभी ऐसा नहीं होता कि 3 आदमियों में कोई सरगोशी हो और उनके दरमियान चौथा अल्लाह ना हो, या 5 आदमियों में सरगोशी हो और उनके दरमियान अल्लाह छठा ना हो। खुफिया बात करने वाले खा इससे कम हो या ज्यादा, जहां कहीं भी वो हों, अल्लाह उनके साथ होता है। फिर क्यामत के रोज वो उनको बता देगा कि उन्होंने क्या कुछ किया। अल्लाह हर चीज का इल्म रखता है। तो ये मुनाफिकीन जो सरगोशियां करते थे और साजिशें करते थे, अल्लाह ताला ने उनको यहाँ पे वार्निंग दी है। अब जो झूठी कसम है वो अल्लाह ने बताया जी ये मुनाफिकीन की एक अलामत है, कि मुनाफिकत की अलामत है। क्या तुमने देखा नहीं उन लोगों को जिन्होंने दोस्त बनाया है एक ऐसे गिरोह को जो अल्लाह का मगजूब है। ये मुनाफिकीन की बात हो रही है कि जिन्होंने यहूदियों के साथ जो है ना दोस्ती की हुई है, वो ना तुम्हारे हैं ना उनके, और वो जानबूझकर झूठी बात पर कस्में खाते हैं। अल्लाह ने उनके लिए सख्त अजाब मुहैया कर रखा है। बड़े ही बुरे करतूत हैं जो वो कर रहे हैं। उन्होंने अपनी कस्मों को ढाल बना रखा है, जिसकी आड़ में वो अल्लाह की राह से लोगों को रोकते हैं। इस पर उनके लिए जिल्लत का अजाब है। अल्लाह से बचाने के लिए उनके माल उनके काम नहीं आएंगे और ना ही औलाद। तो ये जो झूठी कसम है यहाँ पे, उसको मुनाफिकत की एक अलामत बताया गया है और उसकी एक बहुत बड़ी सिम्टम बताया गया है। तो एक तो छोटे छोटे टॉपिक्स हैं जी, हम उनको देख लेते हैं। इस सूरत के अंदर मेन जो हमारा थीम था वो यही था। तो महफिल के आदाब के हवाले से बताया गया जी कि कानाफूसी करना, या जिसको जो है ना विस्परिंग करना महफिल के अंदर, ये एक शैतानी काम है। तो एक तो इसका सिचुएशनल मीनिंग है, और दूसरा यूनिवर्सल मीनिंग हम सारों के लिए है जी कि ये सरगोशी करना महफिल के अंदर अच्छी बात नहीं है। और दूसरा ये है जी कि महफिल में जब आप बैठे हैं और कोई नए लोग आते हैं तो उनके लिए मजलिसों में कुशादगी पैदा करो, तो जगह कुशादा कर दिया करो, अल्लाह तुम्हें कुशादगी बख्शेगा। और जब तुमसे कहा जाए कि उठ जाओ तो उठ जाया करो। तो ये महफिल के 2 आदाब बताए गए हैं जी इस सूरत के अंदर। फिर शैतान हमारे ऊपर मुसल्लत क्यों होता है जी, ये टॉपिक पहले भी आ चुका है, और दोबारा अल्लाह ने बता दिया है कि जब खुदा की याद हम अपने दिलों से भुला देते हैं, और सबसे पहला लेवल है खुदा की याद को भुलाने का, वो ये है जी कि नमाज आप अपनी जिंदगियों से निकाल देते हैं, तो शैतान हमारे ऊपर अल्लाह ताला मुसल्लत कर देते हैं। तो स्ट्रॉन्गेस्ट रिलेशनशिप जो क्या है जी, दुनियावी रिलेशनशिप सारे बहुत कमजोर हैं, लेकिन उसमें स्ट्रॉन्गेस्ट रिलेशनशिप की फॉर्म यही है जिसका ताल्लुक ईमान से और अल्लाह के हवाले से हो जी, कि तुम कभी ये ना पाओगे कि जो लोग अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखते हैं वो उन लोगों से मोहब्बत करते हों जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत की है, खा वो उनके बाप हों या उनके बेटे हों या उनके भाई हों या अहले खाना हों। तो देखें जी, जो ईमान रखने वाला है वो कभी भी अल्लाह के दुश्मनों को जो है ना उनके साथ फ्रेंडशिप नहीं करेगा। अगर किसी ने फ्रेंडशिप की हुई है तो आप ये समझ लें कि उसके ईमान के अंदर जो है वो नुक्स पाया जाता है। और ये फ्रेंडशिप के डिफरेंट लेवल हैं कि किस लेवल पे आपने ताल्लुकात रखे हुए हैं।
اور اب اگر کوئی اللہ کا دشمن ہے تو وہ چاہے آپ کا باپ ہے, بیٹا ہے, بھائی ہے, اور اس کی بے تحاشا مثالیں ہیں غزوات کے اندر جو ہیں, لوگوں نے اپنے بیٹوں کو, اپنے باپوں کو, اپنے بھائیوں کو بھی قتل کیا ہے کیونکہ وہ اللہ کے دشمن تھے. تو ٹیک ہوم میسجز جو ہے نا جی, کہ وہ ہم نے اپنی عورتوں کو اسٹرانگ کیسے بنانا ہے, وہ اس کا ہم نے پہلے بات کر دیا جی. اور صدقہ جو ہے دیٹ از دا بیسٹ فارم آف لون, جس کا ریٹرن ہمیشہ بیسٹ ہوگا. اور تیسری بات جو یہ ہے جی کہ ہم اپنے دلوں کو نرم کرنے کے اوپر جو ہے نا کام کرنا شروع کریں. اور آخری بات یہ ہے جی, رہبانیت کا ہمارے مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ بھرپور زندگی جئیں لیکن اپنے رب کو, اپنے اللہ کو اپنے ساتھ رکھیں. دیٹ از دی ہائیسٹ لیول آف ایمان. صدق اللہ العلی العظیم جی. جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اس کو سمجھنے کی, عمل کرنے کی اور آگے پہنچانے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. میں اپنی غلطیوں کوتاہیوں کی آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں اور اللہ سے معافی چاہتا ہوں. اپنے مائکس انمیوٹ کر کے کوئی اگر آپ لوگوں کے کویسچنز ہیں, ڈسکشنز ہیں تو میں حاضر خدمت ہوں. جزاک اللہ خیر ڈاکٹر صاحب, تھینک یو. چلیں جی, کوئی اگر اور نہیں ہے آپ لوگوں کے کمنٹس تو اجازت چاہتا ہوں. آگے ہماری چھوٹی چھوٹی 2-3 صورتیں آ رہی ہیں بڑی مزیدار قسم کی. انشاءاللہ اگر آپ لوگوں میں سے کسی نے پریزنٹ کرنا ہوا تو مجھے بتا دیں, ادروائز اسی ٹائم پہ آپ لوگوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اجازت چاہتے ہیں جناب آپ سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.